Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu and welcome back after the short break. We are here with you today and I have a lovely guest Anusha Khan with me और हम लोग डिस्कस कर रहे हैं हेल्दी लाइफस्टाइल को और बिकॉज़ कि वो डाइटिशियन हैं तो हमें बता रही हैं क्या रीजंस होती हैं, कौन सी खुराक हमारे लिए बेहतर होती है, कौन सी नहीं होती है और क्या इस्तेमाल करना चाहिए रोज़मर्रा ज़िंदगी में, एक्सरसाइज क्यों इम्पोर्टेंट है और कैसे चीज़ों को एक एक्टिव लाइफस्टाइल के लिए किन चीज़ों को अडॉप्ट कर सकते हैं। हम लोग ब्रेक से पहले बात करते हैं पीसीओएस के हवाले से, जो कि लेडीज़ के लिए बहुत ही एक जाना पहचाना इशू है, जिसकी वजह से कि ऑब्वियसली इरेगुलर साइकिल एंड वो भी नहीं गुड हेल्दी लाइफस्टाइल जो है ना होने की वजह से ये चीज़ें दरपेश होती हैं। तो हम लोग रीजंस जानेंगे और फिर उनके मतलब हम लोग बात करेंगे अनुषा खान से। यस, लेट्स गो टू अनुषा। अनुषा, आप प्लीज़ मुझे और तमाम सिस्टर्स जो इस वक्त प्रोग्राम देख रही हैं हमें बताएं कि क्या रीजंस होती हैं, स्पेशली एशियन जो कम्युनिटी है, जो लेडीज़ हैं उनमें पीसीओएस के, और क्या वजूहात होती हैं और उनको कैसे पता लगता है कि हम लोग इस चीज़ से गुजर रहे हैं। उसमें ये होता है कि आपकी कुछ रूटीन की डिस्टर्बेंस की वजह से, या मतलब इस तरह के आप लेट सो रहे हो, आप बाहर का ही बहुत खा रहे हो, हेल्दी नहीं खा रहे, आपका वज़न बढ़ रहा है, मतलब इस तरह की सिचुएशन हो जाती है जिसमें हमारे हार्मोनल इम्बैलेंस हो जाता है। उनकी वजह से ये होता है कि हार्मोन होता है एंड्रोजन, जो कि हमारे मेल्स में होता है, उस हम में होता है लेकिन कम, तो उसकी जो लेवल्स होते हैं ना वो अब चले जाते हैं फीमेल्स में इन सब चीज़ों की वजह से, और जो एफएसएच और एस्ट्रोजन हार्मोन्स हैं वो कम हो जाते हैं, तो उन इम्बैलेंस की वजह से ना ये सब होता है और हमारा वेट गेन होना शुरू हो जाता है। सिम्टम्स ये होते हैं, और बाकी ये होता है कि हेयर ग्रोथ होना शुरू हो जाती है और ये सब चीज़ें। तो बाकी ये कि इसलिए हमें चाहिए कि हम एक हेल्दी उसको फॉलो करें, ठीक है, तो अपनी हर रूटीन को बेहतर करें। तो ये सारे हम हार्मोनल इम्बैलेंस की वजह से होता है, और वो क्यों होता है, वो हमारी रूटीन की डिस्टर्बेंस की वजह से। या जी। अच्छा, तो जैसे कि आपने बताया कि जो अच्छी नींद का होना जो है ना वो ज़रूरी होता है, और बहुत सारी ऑब्वियसली पीसीओएस के हवाले से भी और अदर मेडिकल इश्यूज़ की जिसकी वजह से ख़वातीन जो हैं डिप्रेशन भी जिसमें इंक्लूडेड है कि अच्छी नींद नहीं हो पाती है, रफ़ स्लीप से लोग गुजरते हैं और वही उनको फिज़िकली और मेंटली जो है ना वो अफेक्ट करता है। तो अच्छी नींद करने के लिए क्या ग़िज़ा ज़रूरी होती है या क्या हमें खाना चाहिए कि जिससे हमें अच्छी नींद आए और हम लोग रिलैक्स माहौल में सो सकें? जी बिल्कुल, ये है कि आप अगर जैसे रूटीन है लेट सोने की, आजकल तो ये बहुत ज़्यादा हो रहा है कि लोग पूरी पूरी रात नहीं सोते और सुबह सोते हैं। या तो ये चीज़ है कि अगर आप सुबह जल्दी उठें, अगर आप लेट सो रहे हैं फॉर एग्जांपल 2-3 बज गए आपको, तो सुबह आपको ये काम है कोई जल्दी उठना है, तो मेरा ख्याल है कि अगर आप लेट सो के जल्दी उठते हैं ना, तो दोपहर में भी आपको लेज़ी लेज़ी फील होता है, फिर हम दोपहर में फिर सो जाते हैं। या तो ये हमें करना चाहिए, हमारी रूटीन इस तरह ही सेट हो सकती है कि हम लोग अगर लेट भी सो रहे हैं ना, हम सुबह जल्दी उठें, ठीक है, और सुबह के जो सारे काम है वो हम सारे करके टाइम से, और पूरा दिन हम एक्टिव रहें कि हम अपने आप को बिजी रखें, ठीक है, मेंटली भी और फिजिकली भी, कि हम बिजी रखें, पूरा दिन अपने काम करें। शाम को हमें सुकून से नींद आएगी, 9-10 बजे आपको फील होना शुरू हो जाता है कि हम नींद की तरफ जा रहे हैं। और अगर हम उस चीज़ को कॉम्प्रोमाइज़ कर देंगे ना 9-10 बजे कि हमें नींद आ रही है और हम कहेंगे चलो थोड़ी देर और जाए, फिर बाद में अगर वो नींद चली जाती है ना, फिर पूरी रात आपका फिर वही शुरू हो जाता है, आपको नींद नहीं आती। तो मेरे ख्याल से आपको पूरा दिन ना बिजी रहना चाहिए, अपने सारे काम ये वो सब कुछ, और मेंटली भी फिजिकली भी, ताकि शाम को फिर इंसान थक के नींद आती है ना, सुबह से शाम तक जब आप लगे रहेंगे ना, तो आपको ऑटोमेटिकली रात को वो एक प्रॉपर नींद आएगी, ठीक है, और फिर सुबह आपकी टाइम पे आँख खुलेगी, ठीक है। तो क्योंकि रात की नींद रात की होती है, और दोपहर को आप सोते हो ना, तो आपको हर जगह दर्दें निकलेंगी कि यहाँ भी हो रहा है, यहाँ से भी मतलब खिंचाव पड़ रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। लेकिन ये कि अगर आप टाइम से सोएंगे, ये टाइम मुझे से ना कि उठेंगे, अल्लाह सुब्हान तआला ने जो रात रखी है वो ना सोने के लिए वो बनाई सोने है। के लिए बनाई है, और यही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया था कि इसमें बरकत होती है कि जब आप रात को जल्दी सोते हो और हाँ सुबह जी। वक्त पे उठते हो फजर के टाइम पे, तो उसमें बरकत होती है। और जो लोग इस आदत को अपना लेते हैं रात को लेट नाइट सोना, और आजकल यंग जनरेशन में तो ये देखा जा रहा है कि वो पूरी पूरी रात सोते ही नहीं है, दे प्रेफर टू वर्क एट नाइट एंड दिन
دن کو بھی بہت کم لائک 4-5 آورس 6 آورس وہ سلیپ کرتے ہیں. تو اس میں ایک دماغی دباؤ کا جو ذہنی دباؤ کا جو ہے نا وہ بھی شکار ہو جاتے ہیں لوگ, تھکاوٹ کا شکار ہو جاتے ہیں, فرسٹریشن آ جاتی ہے بیکاز آف ناٹ ہیونگ گڈ انف سلیپ ایز ویل. تو وہ بھی آپ کے لیے بہت ضروری ہوتی ہے کہ اچھی نیند کا ہونا آپ کی فزیکلی اور مینٹلی آپ کی جو ہیلتھ ہوتی ہے اس کو مینٹین کرنے کے لیے اچھی نیند بہت زیادہ ضروری ہے. انوشا, جیسے کہ ہم لوگ مختلف حوالوں سے صحت کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, لیکن آج کل یہ دیکھنے کو ملتا ہے اسپیشلی جو ٹین ایج بچے ہیں یا جو بچے ہیں ایج آف 4-5, وہ جو ہے نا لائک 4-5 سال کے بچے جو ہے نا 8-10 کے لگ رہے ہوتے ہیں, 10 سال کے بچے لائک 16-18 کے لگ رہے ہوتے ہیں بیکاز کہ ان کی جو فزیک ہوتی ہے یا ان کی جو ڈائٹ پلان ہوتا ہے وہ پراپر نہیں ہوتا. وہ دے آر مور ان ٹو لائک جنک فوڈ, سویٹنس لائک سویٹ اسٹف اور شوگر والا جو ہوتا ہے کائنڈ آف لائک دیز تھنگس جو ہے نا, وہ ڈرنکس جو لینا, فزی ڈرنکس لینا, جوسز لینا, یہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں نا بہت زیادہ بچوں کی ہیلتھ کو افیکٹ کر رہی ہوتی ہیں. اور وہی چیز جو ہوتی ہے پیرنٹس یہ شاید سمجھ نہیں رہے ہوتے ہیں کہ ان کا جو ذہنی بھی سم ٹائم دباؤ ہوتا ہے نا وہ ان کی فزیکل ہیلتھ نہ صحیح ہونے کے سبب میں ہوتا ہے. اور کتنا ضروری ہے آپ مجھے پلیز بتائیں کہ بچوں کے لیے پراپر ڈائٹ کا ہونا, فریش فوڈ کا ہونا, ہوم میل کا ہونا, اور کیسے جنک فوڈ ان کو افیکٹ کر سکتا ہے؟ بالکل ایسے ہی ہے کہ ہمیں چاہیے کہ ہم بچوں کو پراپر طریقے سے گھر کا کھانا مطلب کھلائیں. اگر وہ ایک چیز نہیں کھا رہے تو آپ ڈفرینٹ طریقے سے مطلب ان کو دیں تاکہ وہ اس چیز پہ اٹریکٹ ہوں, ان کا ٹیسٹ چینج ہو. اب جیسے ہم انڈا 100 طریقے سے بنا لیتے ہیں, اب اس کو ایک نہیں پسند آ رہا, آپ اس کو چینج کر کے دوسرے طریقے سے دیں, کیا پتہ وہ کھا لے. ٹھیک ہے. تو اور یہ جو کولڈ ڈرنکس وغیرہ یہ تو بالکل نہیں دینی چاہیے. ٹھیک ہے. فریش جوسز دیں, تھوڑی محنت ہے لیکن میرے خیال سے جب بچپن سے عادت ہیلدی کی ہو جائے گی نا تو بڑے ہو کے کبھی کبھی بندہ کر بھی لیتا تو اتنا مسئلہ نہیں ہوتا. تو باقی یہ ہے کہ اسکرین ٹائم بہت زیادہ ہے تو وہ کم 2 گھنٹے سے تو مطلب 1 گھنٹہ آپ دن میں دے دیں, اس سے زیادہ نہیں. ٹھیک ہے. اور یہ جو لوگ پاؤڈرز ہوتے ہیں نا یہ انرجی والے, اس میں کہ قد بڑھ جائے گا, یہ ہو جائے گا, وہ نہیں دینے چاہیے میرے خیال سے. جو اللہ تعالیٰ نے اتنی خوراک اتنی نعمتیں رکھی ہیں اس سے بڑھ کے کیا ہے. یہ دس از ویری ٹرو ایکچولی. جو ملک شیک پاؤڈرز ملتے ہیں آج کل, بہت ساری سسٹرز جو ہے نا میں نے دیکھا ہے ان آن مائی لائک فرینڈس سرکل ایز ویل, وہ لا کے ملک میں دے دیا دس از اسٹرابری ملک شیک رادر دین لائک میکنگ اٹ فریش. بنانا ملک شیک, ایپل ملک شیک یا مینگو ملک شیک خود بنانے کے, فریش فروٹس کے علاوہ بنانے کے, وہ جو اسپون ہوتے ہیں وہ ون مکسنگ ان دا ملک اینڈ دین گیونگ یا دس از اے ملک شیک. یا تو وہ ایک ٹیسٹ فلیور تو آ جاتا ہے بٹ وہ جو انرجی ہے نا وہ شاید وہ نہیں ہوتا یا وہ فریش نہیں ہوتا. واٹ وڈ یو تھنک اباؤٹ, واٹ وڈ یو سجیسٹ؟ وہ یہ چیز بالکل بھی صحیح نہیں ہے میرے پوائنٹ آف ویو سے. اگر میں کہوں تو میرے خیال سے آپ ان کو ایک نیچرل چیز کی طرف لائیں ایز کمپیئر ٹو کہ آپ وہ ساری آرٹیفیشیل چیزیں دودھ میں مکس کر کے ان کو دے رہے ہیں. بجائے یہ کہ وہ دیں, باقی یہ کہ آپ فریش چیزیں دیں, اس سے ان کو نیوٹرینٹس پراپر ملیں گے. ہر چیز میں طاقت ہے. ظاہر ہے جو قدرتی بنائی ہوئی چیز ہے اس کا تو کوئی مقابلہ نہیں ہے آرٹیفیشیل سے. تو بہتر یہ کہ آپ انہیں مطلب باہر کے جنک فوڈ سے, فاسٹ فوڈ سے تھوڑا اوائڈ کرائیں, کیونکہ وہ گروئنگ ایج ہوتی ہے نا اسی میں ہی ہوتا ہے کہ آپ کی باڈی کو لگتا زیادہ. ٹھیک ہے. تو میرے خیال سے بچوں کو جتنا ہو سکے, اور یہ کہ میٹھا کم دینا چاہیے کیونکہ آج کل کے بچے بہت میٹھا کھاتے ہیں, تو اس سے بھی اوائڈ کرنا چاہیے. تو یہ سب چیزیں ہیں کہ ان کو خود سے دیکھنا چاہیے, اس میں کوئی گنجائش نہیں ہونی چاہیے کہ بندہ ہر چیز کو پراپر دیکھے. ان کا 3 ٹائم تو مسٹ ہے نا, صبح دوپہر شام تو آپ نے میل دینا ہی ہے, لیکن اسنیک ٹائم بھی. اس کے بعد کچھ لوگ کہتے ہیں اچھا اسکول سے آگے یہی ایکٹیویٹی ہو گئی, یہ ہے وہ ہے, لیکن ان کا ایکٹیویٹی کا بھی, فزیکل ایکٹیویٹی کا بھی ٹائم ہونا چاہیے. آپ پارک لے جاؤ, کہیں باہر ویسے لے جاؤ ان کو, تو یہ بھی بڑی چیز. اس سے یہ ہوتا ہے کہ ان کی مینٹل اور فزیکل ہیلتھ بہت امپروو ہوتی ہے, کانفیڈنس
It's not only about like physical activity but socializing as well. क्योंकि आप socialize कर रहे होते हो, आप जब उनको लेके जाते हो तो उनके not only physically but mentally भी उनको आप एक अच्छी तरह का माहौल दे रहे होते हो, आप मिक्सअप कर रहे होते हो, मूवमेंट होती हैं एंड देन वो पूरी बॉडी को आपके जहन को फ्रेश रखता है एंड देन ऑब्वियसली आप बेटर महसूस करते हैं. और इसी तरह से बच्चे भी क्योंकि आजकल जो बच्चे हैं ज़्यादातर वो स्क्रीन टाइम पे होते हैं और पेरेंट्स भी बहुत सारी माएँ जो होती हैं ना वो भी दे आर ओके एटलीस्ट दे आर नॉट क्राइंग, दे आर नॉट आस्किंग फॉर फूड, दे आर नॉट मेकिंग एनी ट्रबल फॉर मी, लेट देम वॉच for hours and hours and they don't bother to be honest. गाड़ी में भी जा रहे होंगे तो मोबाइल दे दिया कि बच्चा रोएगा नहीं. Why is giving mobile? Because otherwise he will start crying. So इसी तरह से फिर उनको पता भी नहीं होता कि वो जो खुराक खा रहे थे. समटाइम मैंने देखा है कि बच्चे जो होते हैं ना वो खाना नहीं खा रहे होते तो पेरेंट्स क्या करते हैं उनको मोबाइल लगा के दे देते हैं कि जो है ना ऐसे ये खा लें. ठीक है, तो ये सारी रीजंस आप क्या कहती हैं कि होना चाहिए और क्या वजह है और कैसे पेरेंट्स इन चीज़ों को डील करें? वो ये है कि मेरे ख्याल से नहीं होना चाहिए क्योंकि एक अच्छी आदत नहीं है. क्योंकि अगर बच्चा उसी पे लगा हुआ है, उसने खाना भी तभी खाना जब मोबाइल होगा. बाज़ औक़ात इंसान के पास वो चीज़ अवेलेबल नहीं होती या बहुत सी इससे आईसाइट का भी बहुत इशू होता है बच्चों में कि मतलब बहुत सी चीज़ें कंप्रोमाइज़ हो रही होती हैं. तो ये है कि आप शुरू से बच्चे को आदत डालो कि आप वो चीज़ ना करो. फिर ऐसे उसको आदत होगी भी नहीं, आप दोगे तब भी उसको अच्छा नहीं लगेगा कि मैं वो चीज़ करूँ. तो बेहतर ये कि आप उसको खाने के टाइम पे खाना और बाकी चीज़ों के टाइम पे बाकी चीज़ें. जैसे कि अगर उसने खाने के टाइम पे खाना खाना, स्क्रीन टाइम के टाइम पे उसने मोबाइल या टीवी जो भी है वो देखना है. तो मतलब हर चीज़ का टाइम होता है तो उसको सिखाना है कि यार इस चीज़ पे इस टाइम पे ये है तो आपने यही करना है. ठीक है, ताकि उसको पता हो कि यार ये क्या एक्टिविटीज़ हैं, इससे मेरे पे क्या असर पड़ा क्या नहीं पड़ा. तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि खाने के टाइम पे खाना या आप मतलब इस चीज़ से उसको गाइड करो ना कि आप शुरू से ना, क्योंकि आजकल ही 99% कॉमन है कि बस हर बच्चा मोबाइल पे लगा हुआ है और जो कि अच्छी चीज़ नहीं है. मेरे ख्याल से ऐसा ऐसा जैसे जैसे अवेयरनेस होगी ना तो ये ख़त्म हो जाएगी चीज़. ऑब्वियसली ये पेरेंट्स के लिए भी जानना जो है ना वो बहुत ज़रूरी है कि आप अपने बच्चों को कैसे इस चीज़ से हटा सकते हो. ठीक है, और एक टाइम टेबल सेट करना जो है ना वो बहुत ज़रूरी है. ये कि बहुत सारी दफ़े ऐसे होता है कि वालिदैन को आसानी लगती है. समटाइम्स पेरेंट्स आर वर्किंग एंड दे फाइंड इट ईजी एंड कंफर्टेबल फॉर देमसेल्फ एज वेल कि बच्चे वॉच कर रहे हैं, let them doing it, let them get involved in it. तो वो चीज़ें जो होती हैं ना थोड़ी मुश्किल हो जाती हैं. ठीक है, तो आप मुझे मनुषा ऑब्वियसली जो सिस्टर्स भी इस वक्त प्रोग्राम देख रही हैं, आप क्या एडवाइस करना चाहेंगी कि हाउ दे कैन सेट अप अ प्लान वेयर दे कैन लाइक हैव अ बैलेंस्ड डाइट फॉर द चिल्ड्रन? ये है कि आप डाइट के हवाले से या ओवरऑल उनकी रूटीन के हवाले? ओवरऑल ऑब्वियसली डाइट तभी होगी, ओवरऑल रूटीन सेट होगी तो दे नो दैट व्हाट दे आर गोइंग टू डू. जी बिल्कुल ऐसे ही है. एक तो पहले तो उनकी आपने मतलब ये होता है कुछ बच्चे नाश्ता नहीं करते, खाली बस दूध दे दो ये वो इस तरह. लेकिन आपने हर चीज़ को देखना है कि उसमें भी ये नहीं सिर्फ बड़ों के लिए, बच्चों के लिए भी चीज़ है कि आप हर पोर्शन में उसको दो. ठीक है, और दूसरी बात ये है कि वो मैं स्क्रीन टाइम पे दोबारा बात करती हूँ कि आप बच्चों को इस तरह की एक्टिविटीज़ भी दो. इतनी एक्टिविटीज़ होती हैं, पेंटिंग होती है, इतनी पजल्स होती हैं, कलर्स होते हैं और मतलब बहुत सी डिफरेंट एक्टिविटीज़ हैं. आप बोर्ड गेम्स, हाँ जी, तो उनको इतनी चीज़ें वो ला के दो कि आपने इस टाइम पे ये एक्टिविटी करनी है, आपने इस टाइम पे ये चीज़ करनी है, ताकि उसका हर चीज़ मतलब उसमें चीज़ों में जब वो जाएगा ना तो उसको पता होगा कि यार मैंने सिर्फ एक चीज़ नहीं करा. क्योंकि अक्सर बच्चे होते हैं भूखे पूरा पूरा दिन रहेंगे या फिर उनको खाना ना दो लेकिन बस मोबाइल. मतलब होता है मेरे ख्याल में अनुषा सोशल इंटरेक्शन जो होती है ना वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है. आई रिमेम्बर व्हेन आई वाज अ चाइल्ड तो हमारे मतलब बहन भाई और लाइक मेरे पेरेंट्स हम लोग मिलकर लूडो खेल लेते थे, यू नो काइंड ऑफ डिफरेंट एक्टिविटीज़ आपस में खेल लेते थे. मेरे अब्बू कोई लाइक कुछ हमसे कोई सवाल पूछते थे, सबको ने आंसर देना होता था. तो वो एक सोशल इंटरेक्शन जो होती है ना वो होती थी कि rather than playing on the devices हम लोग वो उस तरह की चीज़ें करते थे. तो ऑब्वियसली
بیٹھ کے ایز اے فیملی بھی جو چیزیں ہوتی ہیں نا وہ بھی کرنی چاہیے کہ اس سے بھی آپ مطلب ایک اچھا ریلیشن شپ بھی اوبیسلی ہو سکتا ہے. اور کھانا ٹیبل پہ اکٹھے کھانا تو وہ دیکھ کے بھی نا سم ٹائم کے پیرنٹس سم ٹائم ایسے ہوتا ہے کہ ہم لوگ جو گھر کے کھانا بناتے ہیں وہ بچے پسند نہیں کرتے ہیں. وہ اسی وجہ سے پسند نہیں کرتے کیونکہ وہ کمپیوٹر پہ ہوتے ہیں آل دا ٹائم اور وہ دیکھ نہیں رہے ہوتے کہ ہم کیا کھا رہے ہوتے ہیں, یا ان کو فرام دا بگننگ وہ ملتا نہیں ہے جو کہ ہم لوگ کھا رہے ہوتے ہیں. ہم ان کو کہتے ہیں کہ بچے ہیں, بچوں کو فرائز دے دیا, ہم لوگ کھانا کری بنا لیے کھا لیا, بریانی بنا لیے کھا لیا, کیونکہ ان میں وہ ٹیسٹ ڈیولپ نہیں ہوا تھا. ٹھیک ہے, تو آپ اس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گی؟ میں یہ کہنا چاہوں گی اس میں کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں ان کو ہوتا ہے یار یہ نہیں دینا, یہ دینا ہے, یہ نہیں کھلانا, مطلب میں نے ان کو یہ روٹین بنائی ہوئی ہے, لیکن ہر چیز دینی چاہیے بچوں کو. جو خود کھا رہے ہیں وہ ہر چیز کھلانی چاہیے. تو تو لیکن یہ کہ تاکہ ان کو عادت ہو, ان کے ٹیسٹ ڈیولپ ہوں, تاکہ ان کو ہر چیز کی کھانے کی عادت ہو, اور ہر چیز دینی بھی چاہیے, تاکہ مطلب کوئی بھی چیز ایسی نہ ہو کہ جو بچہ نخرے لگا رہا ہو, یہ نہیں کھانا وہ نہیں کھانا. اور موسٹلی وہ ہیلدی چیزیں ہوتی ہیں جو بچے نخرے لگاتے ہیں. وہ دوسری والی چیزوں کو تو ہاں کر دیں گے, لیکن ہیلدی چیزوں کی طرف کہیں گے نہیں نہیں یہ نہیں پسند. That's very true. Obviously ہم لوگوں نے بات کی بچوں کے حوالے سے, ہم لوگوں نے بات کی عورتوں کے حوالے سے, اور بہت سارے بزرگ حضرات بھی اس وقت ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں. تو ان کو بھی ڈفرینٹ طرح کے ایشوز ہیں, بلکہ ینگ ایج سے ہی آج کل ڈائبٹیز پہ اگر بات کریں تو بہت زیادہ ہے ایشین کمیونٹی میں اسپیشلی. تو واٹ آر دا ریزنس بیہائنڈ, اور کون سے جو فوڈس ہیں, کون سی ڈائٹ پلان ہونا چاہیے جو کہ ہمیں اس سے بچا سکتا ہے اور ہم لوگ ایک اچھی صحت مند زندگی گزار سکتے ہیں؟ اس میں یہ ہے کہ بہتر یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے تو میں یہ نہیں کہہ رہی کہ صرف شوگر والوں کے لیے, ڈائبٹیز کے لیے, مطلب سب کے لیے کہہ رہی ہوں کہ اپنی لسٹ سے نا بالکل میٹھے کو نکال دیں, ڈرنکس بالکل نکال دیں. ٹھیک ہے, فروٹس کھائیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, جوسز بھی آپ ایک دفعہ دن میں لے لیں جوسز, کیونکہ ظاہر سی بات ہے جوسز میں ویسے لینا وہ ایک الگ بات ہے, فروٹ ویسے کھانا ایک الگ چیز ہے. تو میرے خیال سے آپ فروٹ ویسے لیں تو وہ زیادہ چیز بہتر ہے. اور جو چیا سیڈس کا میں نے ذکر کیا تھا وہ یہ ڈائبٹیز کے لیے بھی بہت بہتر ہے, کیونکہ یہ انسولین کو ریزسٹنس کو کم کرتا ہے. ٹھیک ہے, اور اکثر لوگوں کو ہوتی ہے کہ کچھ لوگ بہت زیادہ ٹائم سے بہت میٹھا کھا رہے ہیں تو اس وجہ سے ہو جاتی ہے. کسی کو وزن بڑھ رہا ہے, بہت کم ہو رہا ہے, تو وہ تب بھی ہو جاتی ہے, کیونکہ دو طرح کی ہوتی ہے نا, ٹائپ 1 اور ٹائپ 2. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ باقی پھر کچھ کی پیچھے سے فیملی کی وجہ سے بھی ہوتی ہے. تو یہ کہ باقی آپ کاربس کم کر دو, کیونکہ کاربس یہ کہ پروٹین لو. ٹھیک ہے, اور کاربس اور فیٹس ایک اسمال اماؤنٹ میں, ٹھیک ہے, پروٹین اس میں ہو. تو بس باقی یہ چیزیں, اگر آپ کو زیادہ بھوک لگ رہی ہے نا, اسپیشلی ڈائبٹیز کے لیے زیادہ بھوک رات کو لگی ہے, کبھی بھی لگ رہی ہے, آپ کوئی فروٹ کھا لو, وہ نہیں اویلیبل تو جو بلیک چنے ہوتے ہیں نا روسٹڈ, وہ آپ کھا لو, وہ بہت بہتر ہے. جب بھوک لگے وہ کھاؤ. وہ تو جو وزن کم بھی کر رہے ہوتے ہیں ویسے بھی تو ان کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے. I did actually میں نے ان کا ایک دفعہ پلان کیا تھا to be honest, بلیک چنوں کا سیلڈ کا, and it was very useful to be honest sisters. بہت اچھا چلا تھا وہ. I would love to do again. لیکن وہ بہت اچھا ہے, بہت اچھا ہے کھانے کے لیے, very healthy as well. بہت ہیلدی ہے. یا بوائل آپ سیلڈ کے اندر یوز کر لیں, یا روسٹڈ والے دوسرے جو ہوتے ہیں وہ یوز کر لیں, کوئی مسئلہ نہیں, لیکن وہ بہت اچھے ہیں. اور اس سے آپ تھوڑے سے کھا کے فیل ہوتا ہے کہ فل ہو جاتا ہے, تو ضرورت نہیں ہوتی کھانے کی. تو یہ چیز ہے. تو اوبیسلی جو ان کے لیے کہاں تک واک کرنا کہاں تک ضروری ہے ہیلدی لائف اسٹائل کے ساتھ ساتھ. ایسے ہوتا ہے کہ ہم لوگ اکثر اوقات کھانا کھا کے فوری سو جاتے ہیں, اور پراپر لائک ٹائم نہیں ملتا, اس سے بھی جو ہے نا وہ بھی ہمیں افیکٹ کرتا ہے ہیلتھ وائز. تو کیا ہونا چاہیے, لائک کتنا ٹائم پہلے ہمیں کھانا کھانا چاہیے؟ ہمیں بیڈ ٹائم سے 2 گھنٹے پہلے ہمیں کھا لینا چاہیے تقریباً. اگر ہم نے 9-10 بجے سونا تو ہم 7 سے 8 کے درمیان میں ہمیں ڈنر کر لینا چاہیے. So 3 hours we needed actually to digest our food. ہاں, 2 سے 3 گھنٹے پہلے بیڈ ٹائم سے پہلے آپ کھا لیں, کیونکہ تب تک ڈائجسٹ ہو جائے گا تو وہ آپ کی باڈی کو اتنا نقصان نہیں دے گا. تو اگر آپ فوراً لیٹ جائیں گے تو ظاہر ہے وہ فیٹ آپ کی باڈی کو ہی لگے گا, وہ برن تو ہوگی نہیں کیلریز اس میں سے,
تو میرے خیال سے کھانا کھانے کے بعد رات کو پھر یہ کہ بندہ تھوڑا موومنٹ میں ہو، 3-4 گھنٹے 2-3 گھنٹے گزر جائیں، اس کے بعد سو جائے تو اتنا مسئلہ نہیں ہوتا. دیکھیں انشا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہ فرمایا تھا نا کہ کھانا کھانے کے بعد 40 قدم جو ہے نا وہ چلنا چاہیے. اگر دیکھا جائے تو ہمارا دین نا ایک اصل میں کہ کھلی کتاب ہے جو کہ ہمیں جس میں ہر چیز کا ذکر ہے، ہر چیز کا ذکر ہے. جو سائنس ابھی ہمیں بتا رہی ہے نا وہ آج سے 1400 سال ہمیں ہمارے دین نے بتا دیا ہے، لیکن ہم لوگ ان کو پریکٹیکلی جو ہے نا ان چیزوں کو اڈاپٹ نہیں کر پاتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ ان کو سمجھنا اور پھر ان کو اپنی پریکٹیکل لائف میں لے کے آنا بہت زیادہ ضروری ہے. بالکل. تو اوبیسلی کھانے کے بعد جو ڈائٹ پلان کو لے کے چلتے ہوئے ہمیں واک کرنا، پھر ایک دم سے سونا نہیں، پھر ایٹ لیسٹ ہیونگ گڈ سلیپ، waking up on time, sleeping on time, and then reducing the portions we are eating and what we are eating, all are really important to have a balanced lifestyle. بالکل. تو اوبیسلی جو بزرگ حضرات ہیں وہ اتنا ایکسرسائز نہیں کر پاتے ہیں، تو ان کے لیے کیسے موومنٹس جو ہے نا آپ سمجھتی ہیں ہیلدی فوڈ کے ساتھ ضروری ہیں اور کیا ہونا چاہیے؟ وہ یہ کہ اگر جیسے کوئی بزرگ ہے وہ زیادہ نہیں وہ کر سکتے، لیکن وہ یہ کہ بالکل آہستہ آہستہ ہلکے قدم سے مطلب تھوڑا چل پھر لیں، اور اس طرح کی چہل قدمی سے بھی مطلب یہ ہوتا ہے ایٹ لیسٹ تھوڑی موومنٹ آتی ہے اس چیز میں. تو لیکن اگر دیکھا جائے نا میری فیملی میں میرے گرینڈ فادر ہیں تو وہ بہت اس چیز میں ایکٹیو ہے، بہت زیادہ، ایون کہ وہ 74 یا 75 ایئرس کے ہو گئے ہیں ماشاء اللہ، لیکن وہ اتنے ایکٹیو ہیں کہ آپ ان کو دیکھ کے کہہ نہیں سکتی. وہ صبح ان کو ڈائبٹیز ہے تقریباً پاس 35 ایئرس سے، تو وہ ابھی بھی مطلب یہ ہے کہ صبح 1 گھنٹہ واک کرنی ہے اٹھ کے نماز کے بعد، اس کے بعد رات کو بھی انہوں نے کرنی ہے. اور ان کو ذرا سا فیل ہوگا نا میری شوگر آگے پیچھے ہو رہی ہے تو انہوں نے فوراً واک کرنے لگ جانا ہے. اور وہ ہر چیز کو بیلنس کر کے لیتے ہیں، ہر چیز کھاتے ہیں، اور بہت ایکٹیو ہیں، بہت زیادہ. That's really good. اور تمام جو بزرگ حضرات اور جو خواتین بچوں کے ساتھ ہمارے پروگرام دیکھ رہی ہیں ان سے بھی ہم لوگ ریکویسٹ کرنا چاہیں گے کہ اپنے کھانا جو ہے نا سونے سے پہلے 3 آورس پہلے جو ہے آپ کھائیں اور تھوڑا سا واک کریں اور کیپ موونگ، اسٹے ایکٹیو. جو ہے نا یہ آپ کی ہیلتھ کے لیے بہت ہی زیادہ ضروری ہے. ہماری آج بہت اچھی گفتگو رہی انوشا کے ساتھ، اور انشاءاللہ پھر اگین کسی اور پروگرام میں ان کو ضرور بلاؤں گی، کیونکہ ہمیں کافی تفصیل میں انہوں نے ہمارے ساتھ ہمارے ڈائٹ پلان کے متعلق بات کی اور کیا چیزیں ہونی چاہیے. اسی کے ساتھ اپنی میزبان عظمیٰ خان کو دیجیے اجازت. انشاءاللہ نیکسٹ ویک ایک اور مہمان کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گی. تب تک اللہ حافظ.